बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम की सरकशी के बारे में बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों की तादाद और उनको की गई नसीहत। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती ने कितने दिन बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ किया, आपकी कश्ती कितने दिन पानी में तैरती रही, तूफान थम जाने के बाद पहला कदम ज़मीन पर किसने रखा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जिस झोपड़ी में 950 साल गुजारे वो कितनी बड़ी थी, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मलकुल मौत से मौजूदा दौर की उम्रों पर क्या मुकालमा हुआ। तो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी मालूमाती वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर देना, ताकि आपको नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। व्यूअर्स, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद मशहूर अम्बिया अलैहिस्सलाम में से एक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। आप अलैहिस्सलाम की विलादत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 126 साल बाद हुई। आप अलैहिस्सलाम को 1000 साल उम्र मिली। इसमें से 950 साल तक आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम को नसीहत करते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ्फार था, लेकिन आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम और आखिरत की फ़िक्र में बहुत ज़्यादा रोया करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम को नोहा करने वाला यानी बहुत रोने वाला के नाम से याद किया। आप अलैहिस्सलाम मामूली नियामतों पर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया करते थे। इस वजह से अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अब्दन शकूरा के लक़ब से भी याद किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में 43 मकामात पर फरमाया। व्यूअर्स, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को 950 बरस दीन की तबलीग और गैरुल्लाह की पूजा से मना फरमाते रहे, और इस मुद्दत में 40 मर्द और 40 औरतों के सिवा कोई ईमान न लाया। अब्दुल्लाह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर रोज़ पहाड़ की चोटी पर चढ़कर दावत हक देते और पुकार कर कहते ला इलाहा इल्लल्लाह व अना रसूलुल्लाह, और इनकी आवाज़ खुदा के हुक्म से मशरिक़ व मगरिब तक पहुँच जाती। इस वक्त के लोग इस कलमा की आवाज़ सुनकर उंगलियां अपने कानों में डाल लेते और बाज़ मलऊन कपड़ों से अपने मुंह को छुपा लेते, और बाज़ काफिर ये आवाज़ सुनकर भाग जाते और दूर रहते। जबकि वो इन मर्दूदों को अल्लाह ताला की तरफ से दावत देते तो वो काफिर सब के सब बेअदबी से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर हाथ चलाते थे और मारते थे। मारते मारते बेहोश कर देते, और जब वो होश में आते तो फिर पुकार कर बोलते, ऐ लोगो, तुम कहो खुदा वहदहू ला शरीक है और नूह इसका बरहक रसूल है। और एक रोज़ का जिक्र है कि हज़रत नूह के गले में काफरों ने रस्सी डालकर खींचा, तो इस सदमे और तकलीफ से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 3 रोज़ शदीद बेकरार रहे, फिर भी दावत इलाही बराबर करते रहे और किसी किस्म की कोई कोताही नहीं की, और अल्लाह के वास्ते तकलीफ़ें उठाकर शिरक करने वालों को वहदहू ला शरीक की इबादत की दावत देते रहे, यहाँ तक कि अज़ाब इलाही यानी तूफ़ान की नौबत आ पहुँची। तो हज़रत नूह ने अपने रब से कहा, ऐ मेरे रब, मैं अपनी कौम को रात दिन बुलाता रहा, मगर मेरे बुलाने से मेरी कौम मुझसे और ज़्यादा दूर भागती रही, और हर रोज़ मुझ पर जुल्म सितम के सिवा कुछ नहीं किया करते और मुझे नासज़ा कहते हैं। एक दिन का जिक्र है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को खुदा की तरफ दावत दी तो काफिरों ने आकर
حضرت نوح علیہ السلام کو ایسا مارا کہ تمام کپڑے لہولہان ہو گئے۔ تب ان کی بیوی جو کہ کافر تھی کہنے لگی کہ اے قوم، حضرت نوح دیوانے ہوئے ہیں، تم اتنا مت مارو، جو وہ کہتا ہے اپنے دیوانے پن سے کہتا ہے اور وہ کچھ نہیں جانتا۔ حضرت نوح نے اپنی بیوی سے جب یہ باتیں بے ادبی کی سنی تو حضرت نوح علیہ السلام نے آسمان کی طرف منہ کیا اور رو کر کہا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا۔ ترجمہ: پھر اس نے پکارا اپنے رب کو کہ گر گیا ہوں کافروں میں، اور تو میرا بدلہ ان سے لے۔ جب آپ علیہ السلام نے دعا کی تو فی الفور جبرائیل علیہ السلام آ کر کہا، اے نوح، تیری دعا خدا کی بارگاہ میں استجاب ہے، قوم کفار تم پر ہرگز ایمان نہ لاوے گی، اور تم اس درخت کو لگاؤ۔ اور دوسرا قول یہ ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے ایک شاخ درخت بہشت سے لا کر دی۔ حضرت نوح نے اس شاخ کو زمین پر لگایا۔ جب 40 برس گزرے، وہ درخت اس قدر بڑا ہوا کہ 600 گز لمبا، 100 گز موٹا ہو گیا، جس کی لکڑ سے آپ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے کشتی بنائی، اور اس 40 برس کے اندر تمام بیویاں ان کی کافروں کی بانجھ تھیں، اور نسلیں منقطع اور باقی عذاب الہی سے معذوب ہوئیں۔ سبب اس کا یہ ہوا کہ وہ اپنے بیٹوں کو نوح کے پاس لے کر بولی کہ اے لڑکو، تم اسے دشمن جانو اور اس کی بات نہ مانو، اس کو ہمیشہ ذلیل و خوار کیجیے کہ وہ دیوانہ ہے۔ حضرت نوح نے جب یہ باتیں ان سے سنی اور جب ان لوگوں سے نا امید ہو کر درگاہ الہی میں زاری کی اور کہا، ترجمہ: اے میرے رب، اب ان کو نہ چھوڑ زمین پر۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ عزوجل سے اپنے لیے مدد کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً قبول فرماتے ہوئے آپ علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا۔ جب نوح علیہ السلام کشتی بنانے لگے اور جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرے تو ان کا مذاق اڑاتے، وہ حضرت نوح علیہ السلام سے کہتے، اگر تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو، ہم بھی ایک دن تمہارا اسی طرح مذاق اڑائیں گے جس طرح تم اڑا رہے ہو۔ تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے دنیا میں رسوا کر دے گا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کشتی تیار کر چکے تو اللہ عز و جل نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ خود بھی کشتی میں سوار ہو جائیں اور میرے مومن بندوں اور تمام حیوانات میں سے جوڑا جوڑا کشتی میں سوار کر لیجئے، مگر کفار میں سے کسی کو بھی کشتی میں سوار نہ کرنا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق مومن بندوں کو، جن کی تعداد تقریباً 80 تھی، کشتی پر سوار کر لیا، جن میں حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام، حام، یافس اور ان کی بیویاں بھی شامل تھیں۔ ان بیٹوں کی تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسا زبردست طوفان بھیجا کہ آسمان سے بھی زوردار بارش برسنے لگی اور زمین سے بھی پانی ابلنے لگا۔ چند لمحات کے اندر پانی اتنا زیادہ ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کشتی تیرنے لگی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان میں 150 دن تیرتی رہی اور اس کا رخ مکہ مکرمہ کی جانب تھا، اور کشتی کا 40 دن تک خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے بعد اس کا رخ جودھی پہاڑ کی طرف پھیر دیا گیا۔ سب سے پہلے خشکی پر اترنے والے حضرت نوح علیہ السلام خود تھے۔ اس کے بعد آبادکاری کا عمل شروع ہوا تو آپ نے اپنے تینوں بیٹوں میں دنیا کو تقسیم فرما دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو وصیت فرمائی کہ میں تجھے دو کاموں کا حکم دیتا ہوں، اور
دو کاموں سے روکتا ہوں۔ جن کاموں کا حکم دیتا ہوں ان میں ایک لا الہ الا اللہ کو اختیار کرنا، کیونکہ ترازو کے ایک پلڑے میں ساتوں آسمان اور ساتوں زمین رکھ دی جائیں اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے تو ان کلمات والا پلڑا جھک جائے گا۔ دو سبحان اللہ و بحمدہ کثرت سے پڑھتے رہنا، کیونکہ ان کی برکت سے اللہ تعالیٰ مخلوق کو رزق عطا فرماتے ہیں۔ اور وہ چیزیں جن سے منع فرمایا، نمبر ایک، میں تمہیں اللہ کا شریک ٹھہرانے سے منع کرتا ہوں، نمبر دو، تمہیں تکبر کرنے سے روکتا ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام تقریباً 950 سال تک جس جھونپڑی میں رہے وہ اتنی چھوٹی تھی کہ جب آپ سوتے تو آدھا جسم اندر اور آدھا جسم باہر ہو جاتا۔ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرنے آئے تو پوچھا کہ آپ نے اتنے سال اس جھونپڑی میں گزار دیے، آپ چاہتے تو اچھا گھر بنا سکتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا، میں نے تمہارے انتظار میں اتنا عرصہ گزار دیا۔ ملک الموت نے کہا کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب لوگوں کی عمریں 100 سال سے بھی کم ہوں گی اور وہ بڑے بڑے محل بنائیں گے۔ اس پر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، اتنی مختصر زندگی اگر میں اس زمانے میں ہوتا تو اپنا سر سجدے سے ہی نہ اٹھاتا۔ اللہ